السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آئیے ایک مرتبہ باؤ سے بلند پڑھ لیتے ہیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نگاہ ولی وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اللہ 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 کیے جانے سے اللہ نہ ملے یہ وہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا نعمت بانٹ تج سمت وہ ذیشان گیا. نعمت بانٹتا ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا. ساتھ ہی مرشی رحمت کا قلم دان گیا. نعمتیں بانٹتا لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا. لے خبر جلد دھیان گیا. میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا. میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا. مامور رہا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا.
ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا جانو دل ہو شو خیرت سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چل تیرا رضا سارا تو ساما چلتے رضا سارا تو سامان گیا نعمتیں بانٹتا چھڑائے سے نہ چھوٹے گا محدث کبیر کا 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 رضا کے گھر سے رابطہ محدث کبیر کا رضا کے گھر سے رابطہ محدث کبیر کا محدث کبیر رسالت حضور محدث کبیر حدیث مصطفیٰ کی روشنی بکھر بکھر گئی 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 چلا ہے جب بھی قافلہ محدث کبیر کا چلا ہے جب بھی قافلہ محدث کبیر کا محدث کبیر کا محدث کبیر کا وہ سلطان وہ صلح کلیہ کے ہو زمانے کا ہو پادری وہ صلح کلیہ کے ہو زمانے کا ہو پادری وہ صلح کلیہ کے ہو زمانے کا ہو پادری ہے دم تو کر لے سامنا محدث کبیر کا ہے دم تو کر لے سامنا محدث کبیر کا محدث کبیر کا محدث کبیر کا رضا کا شیر کون ہے بڑا دلیر کون ہے رضا کا شیر کون ہے بڑا دلیر کون ہے رضا کا شیر کون ہے بڑا دلیر کون ہے رضا کا شیر کون ہے بڑا
کون ہے، رضا کا شیر کون گئے، بڑا دلیر کون گئے، رضا کا شیر کون گئے، بڑا دلیر کون گئے، تو میں نے نام لے لیا محدث کبیر کا، تو میں نے نام لے لیا محدث کبیر کا، تو میں نے نام لے لیا محدث کبیر کا۔ سبحان اللہ۔